बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला युमिनून अहादुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही वलदिही वन्नासी अजमईन। तुम में से कोई भी उस वक़्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसके नज़दीक उसके बाप से ज़्यादा, औलाद से ज़्यादा महबूब ना हो जाऊं। मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों, हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, हुज़ूर के एक सहाबी जो नाबीना थे, उनकी एक बांदी थी, उस बांदी से उनके दो लड़के थे। एक रात वो रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में गुस्ताखी और बेअदबी करने लगी। वो नाबीना साहबी जंबिया लिए और उसके पेट में भोंक कर उसे मार डाला। बच्चे उसके कदमों में गिर गए। जो कुछ वहाँ पर था सब खून में लुत्पुत हो गया। सुबह हुई तो ये बात रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास अर्ज़ की गई। रसूल पाक ने लोगों को जमा फरमाया और फरमाया, कसम है उस शख्स को जिसने ये काम किया वो खड़े हो जाए और उस पर मेरा हक़ है कि वो खड़े हो जाए। वो नाबीना साहबी खड़े हो गए और सहाबा के दरमियान चलते हुए हुजूर की खिदमत में हाजिर होते हैं। अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह, आपको बुरा भला कहती थी, मना करता था, मानती नहीं थी। उससे मेरे दो बेटे हैं जो मोतियों की तरह खूबसूरत है, मुझसे प्यार करती थी। गुज़िश्ता रात उसने आपको बुरा भला कहना शुरू कर दिया, मना करने से मानती नहीं थी। मैंने एक चाकू लिया, उसके पेट में भोंक कर उसको मार दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आगा रहो, इसका खून माफ़ है। आगा रहो, इसका खून माफ़ है, यानी इसके खून पर कोई मुआवजा नहीं दिया जाएगा। हज़रत उमर कहते हैं, या रसूलुल्लाह, ये नाबीना है। मेरे आका फरमाते हैं, उमर यही आँख वाले हैं। तो मज़हब इस्लाम में गुस्ताख़ रसूल की सज़ा वाजिबुल क़त्ल है। अगर कोई मुसलमान रसूलुल्लाह की शान में गुस्ताखी करता है, बेअदबी करता है, तो करने के बाद वो तौबा कर लेता है, तब भी इस्लामी सज़ा शरई यही है कि उसको कत्ल किया जाए। काब बिन अशरफ जो रसूल पाक को इज़ा शायरी में तकलीफ़ पहुँचाता था, आपकी शान में गलत शायरी करता था, गुस्ताखी करता था, अल्लाह के रसूल फरमाते, कौन है जो काब बिन अशरफ को कत्ल करे? मोहम्मद मुस्लिम बिन अकील खड़े होते हैं, कहते हैं, या रसूलुल्लाह, आप चाहते हैं कि मैं उसको कत्ल कर दूं? फरमाते, हाँ, मैं यही चाहता हूं कि उसको कत्ल कर दे। बुखारी में एक तवील वाक़या है, इसको पढ़िए ज़रूर। तो मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों, आज एक सबसे बड़ा आतंकी हिंदुस्तान का स्वामी नरसिंह आनंद सरस्वती, जिसने मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में गुस्ताखी की है, इस कदर उस खबीस ने जुमले इस्तेमाल किए हैं कि ज़बान पे लाया भी नहीं जा सकता। इस कई ऐसे उलमाए कराम उसका रद्द कर रहे हैं और उसके ख़िलाफ़ कंप्लेन दर्ज करा रहे हैं। तो मैं ये आप लोगों से कहना चाहूँगा कि आखिर वजह क्या है कि हमारे अंदर ये ईमान बेदारी नहीं हो रहा। बहुत अक्सरियत मुसलमान की ऐसी है कि इस पर खामोश बैठे हुए हैं। कई ऐसे ओहदेदार हैं जिनके पास इख्तियार मौजूद है, वो खामोश क्यों बैठे हुए? इसकी वजह, इसका रीज़न ये है कि हमारे कुछ ऐसे बिकाऊ मौलवी हमारे बीच आ चुके हैं जिन्होंने इस तरह से रिवायतें बयान की कि हमारे ईमान को कमज़ोर किया। हर वक्त ये बिके हुए मौलवी ये रिवायत सुनाते हुए नज़र आते हैं कि रसूलुल्लाह ने अपने दुश्मनों को, जान के दुश्मनों को माफ़ कर दिया, लिहाजा हमको भी चाहिए माफ़ कर दिए। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, बेशक रसूलुल्लाह ने अपने दुश्मनों को माफ़ फरमा दिया, मगर इन दोगले मौलवियों से पूछना चाहूँगा कि जब तुम ये ताइफ वाली हदीस सुनाते हो कि रसूलुल्लाह ने दुश्मनों को दुआएं दी हैं, तो फिर मैं इंसाफ से बताओ, ये भी तो रिवायत सुनाया करो कि हज़रत हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अबू लहब का बेटा उतबा, जिसने मेरे नबी की शान में गुस्ताखी की थी, मेरे नबी ने फरमाया, अल्लाह की बारगाह में हाथ उठा के अर्ज़ करते हैं, परवरदिगार आलम, उतबा के ऊपर अपने कुत्तों में से कुत्ता मुसल्लत कर दे। ये भी तो रिवायत सुनाया करो। एक तवील रिवायत है कि उतबा किसी काफ़िले के साथ जाता है, रात में काफ़िला सो जाता है और एक शेर आता है, सबको सूंघ के उतबा जब मिलता है तो उसको चीर और फाड़ देता है। शेर पे भी कुर्बान जाऊं, उस खबीस का नापा खून पीता है ना उसका गोश्त खाता है। तो
میں مولویوں سے کہوں گا یہ بھی تو روایت سنایا کرو عوام کے بیچ۔ سناتے ہیں فتح مکہ کے دن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام کفار مکہ کو معاف فرما دیا، لہٰذا ہم کو بھی چاہیے معاف کر دیں۔ تو میں ان لوگوں سے پوچھنا چاہوں گا کہ اس روایت کو پوری سنایا کرو، کیونکہ کل قیامت کے دن تم کو بھی حساب دینا ہے۔ جس طرح سے تم عوام کا برین واش کرتے ہو، اپنی من کی جہاں تک آپ کا جی چاہتا ہے وہاں تک روایت سنا دیتے ہو۔ سنو، فتح مکہ کے دن میرے آقا نے اعلان فرمایا، اے کفار مکہ جانتے ہو کہ کل میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں؟ بس اتنا کہنا تھا کہ کفار مکہ کی روحیں نکل گئی، ان کو وہ سب یاد آنے لگا جو ان لوگوں نے اللہ کے رسول اور صحابہ کے ساتھ تکلیفیں پہنچائی تھی، ایذائیں پہنچائی تھی، وہ سب پھر رہا تھا ان کی نظر میں۔ بس وہ سوچ لیے تھے کہ آج کی رات ہماری آخری رات ہے، کل ہماری بوٹی بوٹی کر دی جائے گی، بس یہ گمان میں تھے وہ لوگ۔ جب میرے نبی فاتح مکہ بن کے مکہ پہ تشریف لا رہے تھے، راستے میں میرے آقا کی نظر ایک کونے پہ پڑتی ہے جہاں پر کتی نے ابھی بچوں کو جنم دیا ہے، ابھی اس کے بچے پیدا ہوئے ہیں۔ قربان جاؤں، میرے نبی صحابہ کو فرماتے ہیں، صحابی اس کی کتی کے جو بچے ہیں اس پہ پہرا دو، اس کونے پہ پہرا دو، کہیں ایسا نہ ہو کہ لشکر آئے اور اس کے بچے مر جائیں۔ پھر میرے آقا نے اعلان فرمایا، اے کفار مکہ جاؤ، میں تم سب کو معاف فرما دیا، میں تم سب کو معاف فرما دیا، مگر 4 شخص کا میرے آقا نے نام لیا اور کہا جہاں پر ملے وہیں پر ان کو قتل کر دو۔ ان میں سے ایک خبیث خلاف کعبہ سے چمٹ گیا، خلاف کعبہ کے اندر چلا گیا، یہ سوچ کے کہ آج وہ بچ جائے گا۔ صحابہ کہتے یا رسول اللہ، ایک شخص جس کو آپ نے قتل کا حکم دیا تھا وہ غلاف کعبہ میں چھپا ہوا ہے۔ میرے نبی فرماتے اس کو وہیں پر قتل کر دو، تاریخ شاید ہے کہ اس کے خون کے چھینٹے غلاف کعبہ پہ پڑے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں کو دیکھو، آپ رسول پاک نے کتی کے بچوں کے لیے پہرے دار ٹھہرا کر دیا اپنے صحابی کو، تمام کفار مکہ کو معاف فرما دیا، مگر 4 شخص جن کو قتل کا حکم دیا جہاں پر ملے وہاں پر قتل کر دو، ان میں سے ایک غلاف کعبہ میں چھپا تھا، تب بھی حکم تھا اسے قتل کر دو۔ روایت پوری سنانا چاہیے۔ آپ اپنے جان کے دشمنوں کو تو معاف نہیں کرتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جان کے کئی دشمنوں کو معاف فرما دیا اور بہت ساروں کو سزا بھی دی، مگر آپ کو اختیار نہیں کہ آپ رسول اللہ کے دشمنوں کو معاف فرما دو، آپ اپنے دشمنوں کو معاف کرو، یہ رسول اللہ کی سنت پہ عمل کرنا ہوا۔ مگر آپ اپنے دشمن کو تو معاف نہیں کرتے، اپنی اولاد کے دشمن کو تو معاف نہیں کرتے، اپنی جان کے دشمن کو تو معاف نہیں کرتے، جب رسول اللہ کے دشمن کی بات آتی ہے تو آپ کہتے ہیں اخلاق سے پیش آنا چاہیے، تہذیب سے پیش آنا چاہیے۔ اس طرح سے عوام کو گمراہ کرتے ہیں۔ ایسے پرفتن ٹائم پر، ایسے دور میں میں اس ہستی کا شکر گزار ہوں، سید خواجہ معیز الدین اشرفی صاحب، جنہوں نے ایک رسالہ شائع کیا ہے گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عبرتناک انجام۔ اس رسالے کو آپ لوگ ضرور پڑھیں تاکہ آپ کے اندر ایمان بیدار ہو، آپ کی روح میں جذبہ ایمان پیدا ہو، رسول پاک کی سچی محبت و عقیدت پیدا ہو، گستاخ رسول کے متعلق آپ کے دل میں نفرت پیدا ہو۔ آپ اس کتاب کو ضرور پڑھیں، ضرور پڑھیں۔ میرے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کیا خوب فرماتے ہیں، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ حمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ میرے دوستوں اور بزرگ کو اس کتاب کو آپ عرشی کتاب گھر سے جو منڈی میں ہے لیاقت بھائی وہاں سے لیجئے، یا تو پھر مغل پورے میں حیدرآباد ڈائناسٹک سینٹر کے آس پاس غالباً مکتبۃ الانوار کچھ نام سے ہے، وہاں سے لیجئے، جہاں سے ملا آپ وہاں سے اس کتاب کو حاصل کیجئے اور پڑھیے۔ معیز الدین اشرفی صاحب کی یہی کتاب نہیں، بہت سارے آپ کی کتابیں ہیں، پڑھیں، آپ لوگ ضرور پڑھو، کیونکہ ان کی کتابوں سے آپ کے اندر انشاءاللہ تعالی ایمانی جذبہ بیدار ہوگا، جو ہمارے کچھ دوغلے مولویوں نے اپنی پالیسیوں سے پلاننگ سے مار دیا ہے، انشاءاللہ وہ زندہ ہو جائیں گے۔ میں ان کا بہت شکر گزار ہوں معیز الدین اشرفی صاحب کا، اللہ سے دعا کرتا ہوں پروردگار ان کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت کرے۔ اور علامہ اقبال کہتے ہیں، ڈاکٹر اقبال، کی محمد سے وفا تو نے صلی اللہ علیہ وسلم، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کہ جہاں کیا چیز لوح قلم تیرے ہے۔ پھر اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، رہے گا ان کا یوں ہی چرچا رہے گا، بڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔